आना मुझे, तो हम आपकी भी इंसेंट बजा देंगे। पाकिस्तान को इंशाल्लाह कुछ नहीं हो सकता। पाकिस्तान जिंदाबाद, पाकिस्तान जिंदाबाद। जी अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान की सियासत में बड़ी तहलका खेजी है, बड़ी हंगामा खेजी है। जब से ब्रॉडशीट केस की डिटेल्स सामने आई हैं और आज हुकूमत ने ब्रॉडशीट कंपनी के जो सबरा हैं उनसे बातचीत करने के बाद, उनसे इजाज़त लेने के बाद कुछ डॉक्यूमेंट्स इस केस के पब्लिक कर दिए हैं, अवाम के सामने रख दिए हैं। लेकिन सारी जजमेंट्स अभी सामने नहीं रखी। अभी जो लायबिलिटी अवार्ड है और जो क्वांटम अवार्ड है उसके हवाले से डिटेल सामने रखी है। लेकिन इस ब्रॉडशीट केस ने पाकिस्तान की सियासत में एक तहलका मचा दिया है। अब ये ब्रॉडशीट का जो केस है ये किसके खिलाफ चार्जशीट है? ये नैब के खिलाफ है, ये नून लीग के खिलाफ है या ये गवर्नमेंट के खिलाफ चार्जशीट है? अब यहां पर जो गवर्नमेंट, नैब ने तो हाथ झाड़ दिए। उन्होंने कहा कि जी ये उस वक्त की नैब जो 2000 के जमाने की थी वो इसकी जिम्मेदार है, मौजूदा नैब इसकी जिम्मेदार नहीं है। जो गवर्नमेंट है उसने सारे का सारा मलबा डाल दिया है नून लीग पे और गवर्नमेंट अपना बयानिया ये बना रही है कि ये सारा काम जो इस वक्त कौमी खजाने से पैसे भरने पड़ रहे हैं, 8.25 अरब रुपए की रकम, 29 मिलियन डॉलर्स की रकम जो पाकिस्तानी कौम को अदा करनी पड़ रही है, ये नून लीग के उस एनआरओ की बदौलत है जो उन्होंने जनरल मुशर्रफ से लिया। क्योंकि जब नैब ने ये हवाले किया था कि लंदन की जो प्रॉपर्टीज हैं या दुनिया भर में जितनी प्रॉपर्टीज हैं जो 100 मिलियन की या 800 मिलियन डॉलर की नवाज शरीफ की, शरीफ फैमिली की है, उसका खोज लगाएं, उसमें से 20% हिस्सा हासिल कर लें। बाद में शरीफ फैमिली का एनआरओ हो गया, ये सारा काम मलिया मेट हो गया, केसेस वगैरह खटाई में चले गए। लेकिन ब्रॉडशीट को पैसे अब ये हुकूमत का बयानिया है। नून लीग जो है इस वक्त तक अपना एक बहुत भरपूर मुकाबले का बयानिया इस ब्रॉडशीट केस के हवाले से हुकूमत के खिलाफ, पीटीआई के खिलाफ तैयार नहीं कर सकी। क्या वजह है? क्या नून लीग की दाढ़ी में तिनका, ये वो मुहावरा यहाँ पे इस्तेमाल किया जा सकता है? क्या वजह है कि नून लीग ब्रॉडशीट के केस में बैक फुट पे है और उस तरह से फ्रंट फुट पे आके नहीं खेल रही? बहरहाल सवाल बुनियादी कि किसके खिलाफ चार्जशीट है। दूसरा, फॉरेन फंडिंग का, पाकिस्तान तहरीके इंसाफ का। एक तरफ तो पीटीआई ने 7 साल के बाद एडमिट कर लिया एक तरह से कि अगर कोई फॉरेन फंडिंग हुई भी तो उसके एजेंट्स के जरिए हुई। अब इसी चीज को बुनियाद बना के और इस फॉरेन फंडिंग केस का फैसला लेने के लिए ऑपोजिशन पीडीएम कल इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान इस्लामाबाद के सामने एहतजाज करने जा रही है। तो सियासी माहौल बड़ा गर्मा गर्म है। यहां पर सवाल पैदा होता है कि क्या ऑपोजिशन पीडीएम इलेक्शन कमीशन के सामने एहतजाज करके इदारों को दबाव में लेके आना चाहती है, और दूसरा पीटीआई गवर्नमेंट सवाल कर रही है कि जो नून लीग और पीपल्स पार्टी की फॉरेन फंडिंग है उसका भी तो जवाब दें। क्या नून लीग, पीपल्स पार्टी अपनी भी तलाशी देंगे? तीसरा इशू आज का इंपॉर्टेंट पीडीएम की आइंदा की स्ट्रैटेजी है। तारीख पे तारीख आ रही है, लेकिन सिर्फ जलसे, जुलूस, एहतजाज, रैलियों की। लॉन्ग मार्च की तारीख अभी भी नहीं आई। क्या पीडीएम ताहाल कंफ्यूज है? और एक बड़ी इंपॉर्टेंट बात कि कल बिलावल भुट्टो ईसीपी के सामने एहतजाज में शिरकत नहीं कर रहे। तो ये मुल्क की सियासी सूरत हाल के हवाले से बहुत अहम, बहुत संजीदा सवालात हैं जिन पे जवाब लेने की कोशिश करेंगे। और मेरे साथ आज मौजूद हैं नन अदर देन शाहिद खाकान अब्बासी साहब, साबिक वज़ीर आज़म है पाकिस्तान के, मुस्लिम लीग नून के मरकजी सरकर्दा, सीनियर पॉलिसी साज रहनुमा हैं, सीनियर नायब सदर हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। सो वेलकम बैक। एक तो आपका जो अमेरिका लंदन का ट्रिप रहा उसके हवाले से भी बड़ी खबरें आई, लेकिन वो आगे चल के डिस्कस करते हैं। सर, ये ब्रॉडशीट, ये नवाज शरीफ पे चार्जशीट है, ये हुकूमत पे चार्जशीट है, या ये नैब पे चार्जशीट है? क्योंकि गवर्नमेंट जो इस वक्त अपना बयानिया और खास तौर पे ब्रॉडशीट का सरबराह काविर मौसवी, वो अभी तक अपनी बात पे कायम है कि ये नवाज शरीफ के लिए क्लीन चिट नहीं है। प्रॉपर्टीज हमने आइडेंटिफाई कर दी थी, नैब ने सारा केस ठप कर दिया था। माशाल्लाह। चलिए माशाल्लाह आप किसको कह रहे हैं? ये आप काविर मौसवी को कह रहे हैं, ये नैब को या हुकूमत को? चार्जशीट है पाकिस्तान के खिलाफ, पाकिस्तान कि हम वो मुल्क हैं जिसमें हम एग्रीमेंट करते हैं उन कंपनी से जिनका वजूद नहीं होता। करने वाला कौन है? वो इदारा जो अकाउंटेबिलिटी का इंचार्ज है। वो कर क्या रहा है?
नाम लिखे जाते हैं एक पूरी फैमिली के, जी। मियां शरीफ की फैमिली के, 20 साल गुजर जाते हैं, एक पैसे का न रिकवरी है न सबूत है। क्योंकि एनआरओ ले लिया, ये कहा गवर्नमेंट। मोहतरमा मेरी बात सुन ले, किधर है एनआरओ? जो जनरल मुशर्रफ का था। कौन सा? सर वो 10 साल का मुआहिदा। मोहतरमा कोई ऐसी बात नहीं। सर वो मुआहिदा, सर आप मोहतरमा एक कोई लंबी ऐसी डिबेट हो कोई जाएगी ना वायदा आप सर। दिखा दे, जनरल मुशर्रफ कह दे। देखिए सर वो मुआहिदा पब्लिक है। झूठ हुकूमत में रहकर झूठ नहीं बोलना चाहिए। हुकूमत दस्तावेज देती है, ये 10 साल का मायदा है, दिखा देना। आज हुकूमत के पास एविडेंस है ना, उस आदमी ने जो एविडेंस दिया, मेरी बात सुनते काबे मौसवी की बात मेरी बात, ठीक। उस आदमी ने एविडेंस मुझे तो नहीं दिया ना, हुकूमत को भी नहीं दिया, नैब को दिया है, जी। ठीक है, जिसमें वो पैसे मांग रहे हैं। आप उसको पब्लिक कर दें, आप दिखा दें कौन से असासे आपको मिले। 20 साल तो आपको हो गए हैं, आप हर रोज नाम लेते हैं, बेइज्जती करते हैं, और आज आपको मिला कुछ नहीं है। तो अब फिर आगे क्या होता है? आगे वो आदमी कुछ लोगों के नाम देता है, आप उनके नाम निकाल देते हैं। वो कहते हैं जनाब मैंने तो इनको पकड़ा था, कुछ को माफ करते हैं, कुछ को निकाल देते हैं। वो कहते हैं मैंने इनको पकड़ा था, आपने मेरे पैसे नहीं दिए, आपने नाम निकाल दिए हैं, तो मुझे पैसे तो मुझे दे। कोर्ट उसकी बात मान लेता है। तो यानी कि सर आप एडमिट कर रहे हैं ना सर, मेरी बात की अदालत ने, मेरी बात सुन ले। एग्रीमेंट जो है वो फॉल्टी है। एग्रीमेंट में जिस तरह वो बनाया गया, वो जो एविडेंस पेश करेगा कोर्ट को, कोर्ट उसको उसके मुताबिक पैसे दे देगा। ये तो हमें चाहिए था कि जो एविडेंस मिला है हम परसू करते, रिकवर करते, 80% खुद रखते, 20% उसको देते। वो हमने किया नहीं। उसने कहा जनाब मैं तो बड़ा एविडेंस दे दिया था, कोर्ट ने उसकी बात मान ली। अब नैब पे बर्डन है कि जो एविडेंस आया था उस सारे को रिकवर करे और जाकर 20% उसको दे। हम क्या करते हैं? हम अदालत जाते हैं, अदालत में हार जाते हैं, फिर हम $30 मिलियन यहां से एम्बेसी के अकाउंट में भेजते हैं। ये बहुत बड़ा सवाल है। एक सेकंड में सवाल, बहुत बड़ा सवाल है। मेरे सवाल भी खत्म नहीं हुए। सर मेरे सवाल के जवाब भी दे दें आप साथ साथ। 30 मिलियन वहां भेजते हैं जी। फिर यहां से एक वकील एक वजीर के साथ कनेक्टेड है, दूसरा दूसरे के साथ कनेक्टेड है, एक वजीर अपनी कंपनी बना के बैठा हुआ है, एक मेजर जनरल का नाम लिया उस आदमी ने। ये सब लोग मेरे पीछे लगे हुए थे कि जनाब मुझे हिस्सा दे, मैं आपका काम करवा देता हूं। ठीक, काम क्या था? उन क्लेम्स के भी सबूत। सर वो अंजुम डार की भी बात की ना उसने। बिल्कुल, अंजुम डार को भी पकड़ लें। मैं तो कहता हूं सर इन बातों के क्लेम्स कोई नहीं है ना काबिल मौसवी के पास है, सिर्फ क्लेम मेरे ऊपर बना है। मैं तो चैलेंज करता हूं, मेरा तो चैलेंज है जो एविडेंस उसने नैब को दिया है वो एविडेंस पब्लिक कर दे, उसके पब्लिक कर दे, उसकी रिकवरी कर दे। रिकवरी क्यों नहीं करते? आप तो 2.5 साल से आपका क्लेम है कि हम नवाज शरीफ के पीछे लगे हुए हैं। आप तो $1 अरब की बातें करते रहे हैं। वजीर आजम ने $1 अरब की बात की है ये नहीं की? सर वजीर आजम ने कोट किया है कि काबिल मौसवी ने हमें बताया था कि 1 अरब और एक अली जफर क्यूसी हमारे पास आया। अब अगली बात ये आती है कि प्राइम मिनिस्टर और कादिर मौसवी का क्या ताल्लुक है? मौसवी तो नैब के लिए काम कर रहा है। मौसवी ने नैब पे कोर्ट केस किया हुआ है जी। हमारे मुल्क का वजीर आजम, उसका दफ्तर, उसके वजीर मौसवी से बातें कर रहे हैं। सर नहीं, प्राइम मिनिस्टर ने ऐसा कोई एडमिट नहीं किया। मोहतरमा वो कह रहे हैं, मोहतरमा सौदे कर रहे हैं, पैसे मांग रहे हैं, फिर $30 मिलियन भेजते हैं और वेवर देते हैं अकाउंट का, एम्बेसी के अकाउंट का, और वो उसको $30 मिलियन वो ले जाता है, 28 मिलियन वो ले जाता है। ये आज की हकीकत है जी। तो इसको तमाशा मत बनाएं। नैब है, इस केस में नैब के 2 चेयरमैनों पे केस बनता है, सीधा जनरल मुशर्रफ पे केस बनता है, इसमें आज के वज़रा पे केस बनता है, उस मेजर जनरल पे केस बनता है जो पैसे मांग रहा था। इन सबको जवाब देना है, जवाब दें इनका। लेकिन उस सारी जजमेंट में सर जो आज लायबिलिटी अवार्ड या क्वांटम अवार्ड जितना मैं पढ़ सकी उस वक्त, जितना मैंने लीगल लोगों से समझने की कोशिश की है, उसमें कहीं ये नहीं लिखा हुआ उस लायबिलिटी और क्वांटम अवार्ड में भी कि शरीफ फैमिली के जो एसेट्स थे वो रिकवर नहीं हो सके या उनका पता नहीं लगाया जा सकता। उसमें सारा जो मलबा है वो नैब पे है कि उन्होंने नैब ने कॉन्ट्रैक्ट की खिलाफ वर्जी कर दी, गलत लोगों को, गलत इदारों को अदायगी कर दी। ये बड़ी लंबी कहानी है सर, वाकई बड़ी लंबी कहानी है, बट कटिंग इट शॉर्ट, शरीफ फैमिली को क्लीन चिट नहीं मिली। क्लीन चिट चाहिए भी नहीं है।
وہ آدمی کورٹ شریف فیملی کے خلاف نہیں گیا تھا, وہ گیا تھا نیب کے خلاف کہ آپ نے میرے پیسے نہیں دیے. اب اگر نیب وہ کہہ رہا ہے, سر ایگزیکٹلی یہی تو پوائنٹ ہے نا گورنمنٹ کا کہ جنرل مشرف نے این آر او دے دیا نون لیگ کو. جنرل مشرف نے این آر او دیا ہے تو وہ زبانی تو نہیں دیا نا سر. پھر وہی بات کر رہے ہیں, وہ معاہدہ 10 سال کا تھا, وہ تو آلریڈی پبلک ہو چکا ہے سر. وہ معاہدہ جو کچھ پاکستان معاہدے کرتا ہے وہ اسٹیٹ کے ریکارڈ کا حصہ ہوتا ہے, وہ زبانی نہیں ہوتے. وہ پیش کر دیں کہ کہاں پر انہوں نے کہا جی کہ نواز شریف صاحب باہر چلے جائیں گے اگر ملک سے تو میں ان کے کوئی سر. وہ 10 سال کا معاہدہ آپ نے نہیں دیکھا؟ محترمہ 10 سال کا معاہدہ میں نے نہیں دیکھا. آپ نے نہیں دیکھا؟ اگر ہے تو دکھا دینا سر. وہ 10 سال کا معاہدہ آپ نے نہیں دیکھا؟ اس میں دیکھ لیں, اس کو دکھا دیں عوام کو کہ اس میں لکھا ہوا ہے کہ میں آپ کا کوئی کیس پرسو نہیں کروں گا. اور اگر نہیں تھا تو 2.5 سال سے یہ حکومت برسر اقتدار ہے, ان کو نہیں, یہ نہیں کر سکے. یہ وہ حکومت ہے جو آج کلیم کرتی ہے کہ نیب ہم چلاتے ہیں, ہم فلانے کو اندر کراتے ہیں, فلانے کو باہر کراتے ہیں. یہ آج کلیم پرائم منسٹر سے لے کر وزیر کرتے ہیں. آج میری بات سن لیں تو 2.5 سال یہ کیوں بیٹھے رہے؟ آج بھی ایویڈنس ان کے پاس ہے, نکالیں ایویڈنس. یعنی کہ آپ مطالبہ کر رہے ہیں گورنمنٹ سے؟ جی بالکل, میرا مطالبہ یہ بھی ہے, میرا مطالبہ یہ بھی ہے کہ جن لوگوں نے ایگریمنٹ کیا ان پہ پرچے درج ہوں. بالکل ٹھیک ہے, آپ کا یہ بھی مطالبہ ہے. جس نے لوگوں کے نام نکالے, کرپشن ثابت ہوئی, ان کے خلاف بھی کیس ہو. جو جا کے اس آدمی سے پیسے مانگتے رہے وہ بھی کیس بنے, اور بڑے کیس کھلیں گے. ابھی حقائق سامنے آئیں گے. میں تو مکمل تماش بینی کے موڈ میں ہوں. سر آپ مزے لے رہے ہیں سارے کیس میں مزے لے رہا ہوں. پورا ملک جو ہے وہ اس وقت ہے جان کی کیفیت میں ہے. مجھے جتنی شرمندگی ہے شاید کبھی زندگی میں نہیں ہوئی کہ آج ہمارے ملک کے ہر ادارے پر انگلی اٹھ گئی ہے. ہمارے ملک کا وہ ادارہ جو اکاؤنٹیبلٹی کرنے والا ہے آج خود اکاؤنٹیبلٹی کا شکار ہے. ایگزیکٹلی سر, میرے ساتھ شہزاد اکبر تھے پچھلے ہفتے, انہوں نے ایڈمٹ کیا, وہ بار بار کہہ رہے ہیں کہ جی نیب کی اکاؤنٹیبلٹی ہونی چاہیے اس کیس کے حوالے سے. اسی لیے حکومت کی کون کرے گا؟ جو وزیر جو پرائم منسٹر کے دفتر میں آ کر ایجنٹ ملتے رہے موسوی کے کہ ہمارے پیسے ہمیں ریلیز کرا دو, علی ظفر, ہمیں مزید. یہاں ان سے ملنے والے کون تھے؟ وہاں پر جانے والے کون تھے؟ ان کا کیا تعلق تھا اس معاملے سے؟ یہ معمولی باتیں. سر یہ سوالات تو گورنمنٹ سے کرنے ہیں, بٹ دا پوائنٹ از کہ نون لیگ. یہ سوالات نہیں ہے, یہ سوالات ہیں, الزامات ہیں, ان کی تفتیش ہوتی ہے. الزامات پہ سوالات, آپ اس کو تفتیش کہہ رہے ہیں, میں سوالات کہہ رہے ہیں. ہمیں 3 سال پہلے لوگوں کی اپوائنٹمنٹ کرنے پر گرفتار کیا جاتا ہے, ٹھیک ہے. یہاں پر لوگ منہ کھول کے پیسے مانگ رہے ہیں, وزراء اور جرنیل, ان کو کوئی پوچھنے والا نہیں ہے. لوگوں کے نام نکالے جاتے, $65 بلین آپ نے ڈبو دیا. ایک پیسے کا ایویڈنس نواز شریف کے خلاف آپ کو نہیں ملا. آپ کیا یہ تماشا, یہ ملک ہے, لوگ کیا سمجھتے ہوں گے؟ آپ ان چیزوں کو بڑا لائٹلی لیتے ہیں. آپ کے ملک پہ آج انگلی اٹھی ہے, آپ کے اداروں پہ انگلی اٹھی ہے. میں نام لینا شروع کروں؟ بالکل میں لیتا ہوں. نیب پہ انگلی اٹھی ہے, پرائم منسٹر آفس پہ انگلی اٹھی ہے, اکاؤنٹیبلٹی کے وزیر پہ انگلی اٹھی ہے, منسٹر کمیونیکیشن پہ انگلی اٹھی ہے, ISI کی جرنیل پہ انگلی اٹھی ہے. اور یہ بھی ابتدا ہے. ابھی جب یہ سب حقائق جو رپورٹیں موسوی نیب کو دیتا رہا ہے پبلک کی جائیں, پبلک ریکارڈ کا حصہ بنائیں, وہاں سے آپ کو پتا چلے گا کہ موسوی نے آپ کو کیا ریکارڈ دیا ہے. پتہ نہیں کتنے اور لوگ آپ نے چھوڑے ہوئے ہیں. اور یہ تو ایک کمپنی ہے براڈ شیٹ, اس طرح کے دوسرے ایگریمنٹ بھی کیے ہوئے نیب نے. جی بالکل, وہ بھی سامنے آئی بات. تو ان سب کے اب نیب کی اکاؤنٹیبلٹی کا وقت آ گیا ہے کہ اس نے جو سرکس یہاں پر لگائی ہے اکاؤنٹیبلٹی کے نام پہ, جو سپریم کورٹ کہتا رہا کہ یہ پولیٹیکل انجینئرنگ کر رہے ہیں, یہ لوگوں کو توڑ موڑ رہے ہیں, حکومت سیاست تباہ کر رہے ہیں, یہ ملک کو تباہ کر رہے ہیں, آج جواب دیں ہیں وہ, آج جواب دیں. ٹھیک, تو اسی لیے جو آج گورنمنٹ نے ایک کمیٹی بنا دی ہے, آپ اس کمیٹی سے مطمئن ہیں؟ کیونکہ آپ بھی یہ بار بار یہ بات کہتے رہے. گورنمنٹ تو خود مشکوک ہے, تو سر پھر کون کرے گا اکاؤنٹیبلٹی؟ آپ ایک طرف اکاؤنٹیبلٹی کا مطالبہ بھی کرتے ہیں, پھر آپ کہتے ہیں کہ جی گورنمنٹ نہیں کر سکتی. جو اکاؤنٹیبل ہے وہ اکاؤنٹیبلٹی نہیں کرتے. یہ لوگ اکاؤنٹیبل ہیں, جواب جوڈیشل کمیشن بننا چاہیے. اس معاملے کا سو موٹو نوٹس سپریم کورٹ کو لینا چاہیے, اتنا سیریس معاملہ ہے. اگر سپریم کورٹ ایک پرائم منسٹر کو ایک ویزے پر سو موٹو نوٹس لے کر حکومت توڑ سکتا ہے تو یہ تو بہت بڑا معاملہ ہے, بہت بڑا معاملہ ہے, کیونکہ آج پورے ملک پر انگلی اٹھ گئی ہے.
آج پورا ملک کی بےزتی ہو رہی ہے اور کوئی یہاں بولنے والا نہیں ہے. یہاں تو چینی کا کمیشن بنا, آٹے کا کمیشن بنا, پتہ نہیں کس کا کمیشن بنا, ڈیٹ کمیشن بنا, کوئی رپورٹ آئی؟ کمیشن تو دبانے کے لیے ہوتے ہیں معاملے کو. آج ضرورت اس بات کی ہے کہ ایک ایک رپورٹ جو نیب کی ہے پبلک کی جائے. آپ کو پھر نیب کی حقیقت اور اس حکومت کی حقیقت پتہ چلے گی. تو یہاں پر نون لیگ سر خاموش کیوں ہے؟ نون لیگ بیک فٹ پہ کیوں ہے؟ نون لیگ یہ بول رہی ہے, نون لیگ جھوٹ نہیں بولتی, حکومت جھوٹ نہیں. جس حکومت کے وزیر جھوٹ بولنا شروع کر دیں, جس حکومت کا وزیر اعظم جھوٹ بولنا شروع کر دے, وہ پھر حکومت نہیں رہتی, پھر تو جھوٹ ہے. سر براڈ شیٹ کے معاملے پہ نون لیگ اس طرح سے فرنٹ فٹ پہ نہیں ہے جیسے آپ فارن فنڈنگ کے معاملے پہ جارحانہ ہے. براڈ شیٹ کا معاملہ آتا ہے تو محترمہ ابھی براڈ شیٹ ہم نے شروع کیا ہے معاملہ. ہماری ڈیمانڈ تھی کہ یہ رپورٹ پبلک کریں. جی وہ ہو گئی نا جی آج لائبلٹی ایوارڈ اور کوانٹم ایوارڈ کا ہو حکومت گیا. کا جب تکلیف ہوئی, ایک ہفتہ پہلے اس کے اقتباسات چھپ کے, جی 3 دن پہلے یہ آ گئی. جی ٹھیک ہے, وہ موسوی کہہ رہا تھا کہ پبلک کریں, جی یہ نہیں کر رہے تھے. جب یہ مجبور ہو گئے تو اب کہتے پبلک اور کمیشن بننے شروع ہو گئے. کمیشن کھانے والے آج کمیشن کے ممبر ہیں. اس لیے یہ سب ڈینائی کر رہے ہیں مسلسل, آپ جن پہ الزام لگا رہے ہیں شہزاد اکبر مسلسل ڈینائی کر رہے ہیں. موسوی کہہ رہا ہے جناب, جس کے موسوی یہ بھی تو کہہ رہا ہے کہ شریف فیملی کو کلین چٹ نہیں ملی, وہ نہیں تسلیم کرتے ملی نا, اس میں اس کا فائدہ ہے. نہیں ملی تو آپ ایویڈنس دے دیں نا, کیوں نہیں؟ یعنی آپ یہ بھی ڈیمانڈ کر رہے ہیں کہ جو موسوی نے ایویڈنسز نیب کو دیے شریف فیملی کے ایسٹس کے حوالے سے وہ بھی پبلک کر دیں. سب رپورٹیں جو نیب کے پاس ہیں, اس ملک کو پتہ چلے کون کون سے سورماؤں کے نام چھپے ہوئے ہیں. بہت سے نام آئیں گے, بڑے پردہ نشینوں کے نام آئیں گے. تو سر یہ سب چیزیں آپ ڈیمانڈ کر رہے ہیں کہ جوڈیشل کمیشن ہونا چاہیے, ناٹ پارلیمان. پارلیمانی تحقیقات پارلیمان سے کر لیں اور بہتر ہے. بالکل. آپ لوگ پارلیمان جاتے نہیں ہیں سر. اس کا طریقہ ہم کمیٹی بنے گی, چلے جائے. پارلیمان تو کوئی چلا ہی نہیں ہے نا. پارلیمان پچھلے 2.5 سال میں نہیں چلا, نہ چلنے کی امید ہے. تو پارلیمنٹری کمیٹی بنا دیں. ٹھیک, بالکل بڑی اچھی بات ہے. سارے حقائق اس کے سامنے آ جائیں گے. سینٹ نے بلایا تھا چیئرمین نیب کو, جی اسی بنڈی والا صاحب پہ مقدمہ بنا دیا. کون سی دیر لگتی ہے مقدمہ بنانے میں؟ آج تو نیب والوں پہ مقدمے بننے کی باری ہے. آپ سمجھتے ہیں کہ نیب کی اکاؤنٹیبلٹی ہو سکتی ہے اس براڈ شیٹ کیس کے بعد؟ سر میں تو سمجھتا ہوں کہ کچھ بھی نہیں اس ملک میں ہو سکتا. اس میں اکاؤنٹیبلٹی اس کی ہوتی ہے جو آپ کی بات سنتا نہیں ہے, جو دبتا نہیں ہے, جو جھکتا نہیں ہے, اس کی اکاؤنٹیبلٹی ہوتی ہے. یہ اکاؤنٹیبلٹی کے ادارے اکاؤنٹیبلٹی کے لیے نہیں ہے, یہ حکومتیں بنانے کے لیے ہیں, یہ حکومتوں کو رکھنے کے لیے ہیں, یہ اپوزیشن توڑنے کے ادارے ہیں. یہ بات اب سمجھ آ گئی ہے سب کو. آپ نے کہا, آپ نے بڑی اچھی بات کی, بڑی گہری بات کی. آپ نے کہا یہاں اکاؤنٹیبلٹی اس کی ہوتی ہے جو بات سنتا نہیں ہے, جو دبتا نہیں ہے. آپ کے امریکہ اور لندن جانے پہ بڑے سوالات, بڑے تحفظات, بڑی کانسپریسی تھیریز سامنے آئیں. پہلے تو تھا کہ آپ صرف امریکہ جائیں گے اپنی ہمشیرہ کی عیادت کے لیے, پھر اس کے بعد آپ لندن بھی چلے گئے. پھر کہا کہ ایک پیغام لے کے آپ لندن گئے ہیں. ایک چھوٹی سی بریک کا مجھے بار بار کہا جا رہا ہے, ایک چھوٹی سی بریک لے لیں سر. ایک چھوٹی سی بریک لیتے ہیں, واپس آئیں گے تو شاہد خاقان عباسی صاحب سابق وزیر اعظم پاکستان سے سوال کریں گے کہ وہ لندن کیا پیغام لے کے گئے تھے نواز شریف کے لیے, اور فورن فنڈنگ کا معاملہ, اور کیا پی ڈی ایم ابھی تک کنفیوز ہے, لانگ مارچ کی تاریخ کیوں نہیں آ رہی, یہ سوال کریں گے شاہد خاقان عباسی صاحب سے سابق وزیر اعظم پاکستان. چھوٹی سی بریک لیں. جی ویلکم بیک آفٹر دا بریک. سر لندن کیا پیغام لے کے گئے تھے آپ سابق وزیر اعظم نواز شریف کے لیے؟ کس کا پیغام؟ سر یہی خبریں آئی نا کہ آپ کچھ پیغام لے کر گئے تھے. خبریں سنتا ہوں اور ان پہ کان دھرتا ہوں. سر سن لیا. میں اپنی ہمشیرہ اور بہنوئی کی عیادت کے لیے گیا تھا. جی میرے بہنوئی بہت سخت بیمار تھے, ہمشیرہ ٹھیک ہو رہی تھیں, ان کے پاس وقت گزارا. خدا ان کو صحت میں ترکی گیا, واپسی وائے لندن آیا, کیونکہ فلائٹس اور کووڈ کی وجہ سے رولز بدل گئے تھے, بڑا مشکل تھا. تو لندن میں 3 دن رہا ہوں, کوارنٹین میں رہا ہوں. وہاں نہ آپ کسی کو مل سکتے نہ کہیں جا سکتے. سر یہ تو آپ کا ایک سیاسی بیان ہے, لیکن پھر سیاسی بیان نہیں آپ کوئی پیغام لے کر نہیں گئے نواز شریف کے لیے؟ پیغام یہ پیغام ہے, یہ پیغام ہے. کوئی پیغام دینا, بتائیں کیا پیغام دینا نواز شریف صاحب کو؟ سر آپ نے ایسے ہی کہا, جی آپ نے ایسے ہی کہا کسی کو کہ بتائیں کیا پیغام دینا ہے نواز شریف. جو بھی آپ نے پیغام دینا ہو, پیغام رسانی, میں کوئی پیغام رساں نہیں ہوں. سر بہت سے پیغامات فون کے ذریعے سیف نہیں ہوتے. سب سیف ہیں آج کل, ہر چیز تب تو واٹس ایپ کی پرائیویسی پالیسی چینج ہو گئی تھی. کوئی پیغام نہ, میں کبھی زندگی میں پیغام لینے والا بنا ہوں نہ دینے والا بنا ہوں. ٹھیک ہے, میں سیدھی بات کرتا ہوں. نواز شریف صاحب بڑے کلیئر ہیں اپنے موقف میں, انہوں نے موقف کا اظہار
پی ڈی ایم کے جلسوں میں کر دیا ہے، اس میں گنجائش نہیں ہے. ایک نقطہ ہے کہ ملک کو آئین کے مطابق چلائیں، ٹھیک ہے، بس، اور کوئی نقطہ نہیں. ٹھیک ہے سر. تو سر کل اگر ملک کو آئین کے تحت چلانا ہے تو پھر کل آپ لوگ الیکشن کمیشن آف پاکستان کے سامنے احتجاج کیوں کرنے جا رہے ہیں؟ فیصلہ آنے دیں سر. آپ لوگ اداروں کو دباؤ میں لانا چاہتے ہیں؟ جی 6.5 سال انتظار کیا ہے. 7 سال. احتجاج پونے 7 سال. احتجاج جو ہوتا ہے ایک بات کو اجاگر کرنے کے لیے، احتجاج حق ہے، آئین میں لکھا ہوا ہے، قانون میں لکھا ہوا ہے، پارلیمانی تاریخ کا حصہ ہے، جمہوریت کا حصہ ہے. ٹھیک. ہم وہاں جائیں گے کہ ایشو کو اجاگر کرنے کے لیے کہ آج ملک میں ایک حکومت ہے جس کو باہر سے پیسے آئے جو اس نے ڈکلیئر نہیں کیے، ان کے اکاؤنٹس میں آئے، وہ 6.5 سال سے آپ کو جواب نہیں دے رہے، آپ کوئی کاروائی نہیں کر رہے. تو آج وہ حکومت میں ہے تو ہمیں نہیں پتا پیسے کہاں سے آئے ہیں. اب انہوں نے مان لیا کہ جی پیسے آئے ہیں. تو سر اسی بھی پروسیڈ کر رہا ہے نا، آپ اس کو پروسیڈ کرنے دیں. آپ کیوں اس کے چلے کل ہمیں بتا دیں گے کتنے سال اور چاہیے. تو سر آ جائے گا جی یہ بتا دیں نا. ہم تو وہ حکومت ہیں جن کو ایک ویزے پر ٹرائل کر کے توڑا گیا تھا. تو ہمیں کچھ اس پہ تشویش ہے الیکشن کمیشن کے رویے پر، جس نے 6.5 سال میں کچھ نہیں کیا. تو سر اس کا مطلب وہی نا کہ آپ کو الیکشن کمیشن کے رویے پہ تشویش ہے، تو آپ اس کے باہر جا کے احتجاج کر کے ادارے کو دباؤ میں لانا چاہتے ہیں. دباؤ ادارے پہ دباؤ احتجاج سے نہیں ہوتا، ایشو اجاگر ہوتا ہے، عوام کا دباؤ آتا ہے کہ عوام چاہتے ہیں کہ انصاف کے تقاضے برابر ہوں، انصاف کے معیار برابر ہوں، یہاں پر پروسیکیوشن نہ ہو. ہم تو یہ کہہ رہے ہیں. سر کل وہاں احتجاج کر کے الیکشن کمیشن کے سامنے آپ لوگ اٹھ جائیں گے یا دھرنا دے کے بیٹھ جائیں گے؟ جی ہم احتجاج کر کے گھر جائیں گے، ٹھیک. الیکشن کمیشن کو موقع دیں گے کہ اپنا کام کرے. ٹھیک ہے. تو سر اسی پر گورنمنٹ بھی آپ پہ الٹا الزام دھر رہی ہے اور ساری باتیں سامنے آ رہی ہیں کہ نون لیگ اور پیپلز پارٹی اپنی تلاشی کیوں نہیں دے رہی؟ جی کہ نون لیگ اور پیپلز پارٹی اپنی تلاشی ہم تلاشی الیکشن کمیشن کو دینے کو تیار ہیں، پی ٹی آئی کو نہیں. سر آپ کے بھی جو وہاں پہ کیس چل رہے ہیں اس میں محترمہ ہمارا کوئی کیس نہیں ہے. ہم الیکشن کمیشن جو ہم سے پوچھنا چاہے پوچھ لے. ہم سے پی ٹی آئی کوئی چیز چھپی ہوئی نہیں، کوئی چیز چھپی ہوئی نہیں ہے. کوئی فنڈنگ نون لیگ کی چھپی ہوئی نہیں ہے، کوئی فنڈنگ نہیں ہے، کوئی ثبوت نہیں ہے، کوئی الزام نہیں ہے. پی ٹی آئی پر الزام بھی لگ چکا ہے، ساتھ ثبوت بھی ہے. سر یہ ایک ڈاکیومنٹ بھی سامنے آیا تھا جس میں مسلم لیگ نون کے، میں اس میں آپ کو پڑھ کے سنا دیتی ہوں کہ جو آپ سے سوالات کیے گئے تھے چند فنڈنگز کے حوالے سے، اس میں پھر آپ لوگوں نے کہا کہ جی یہ بھی ہمیں معلوم نہیں ہے. اس میں آپ لوگوں نے بھی ایجنٹس کا ذکر کر رکھا ہے کہ شاید ہمارے ایجنٹس کی طرف سے آئی ہو یہ سب چیزیں، یہ ہمارے علم میں نہیں. جی بالکل ٹھیک ہے، الیکشن کمیشن کرے نا اس کو بھی پرسو، کیوں نہیں کرتا. سر یہ آپ سے پوچھا گیا تھا ریفرنس ای سی پی گیزٹ 2009 پیج 97 آڈیٹر واز unable to verify the assets of PMLN amounting to rupees 27.11 million due to the reason that the unverified assets are PML House F73 Magla Islamabad is illegally occupied by PMLQ from the year 2000. that is a fact. تو سر یہ آپ کے بھی تو جو فنڈنگ کے پیسے ہیں یہ سوالات یہ ان اکاؤنٹڈ ہے نا سر، ان کے کوئی ثبوت نہیں ہے. آڈٹ کے ایشوز ہیں یہاں پر، ڈسکلوجر کا ایشو ہے کہ آپ کے پاس باہر سے پیسے آپ کے اکاؤنٹس میں آئے، آپ نے ڈکلیئر نہیں کرے، 6.5 سال سے آپ اس میں رکاوٹیں ڈال رہے ہیں. آج آپ نے مان لیا ہے. سر اس طرح اگر میرے پر کوئی الزام ہے تو لگائیں نا، گھبراتے کیوں ہیں؟ سر پی ایم ایل این کا سینٹرل سیکریٹریٹ 27 ملین روپے جس کا کوئی ثبوت نہیں ہے. پی ایم ایل این پنجاب جس میں 2009 سے 2015 پوچھ لیں نا، کوئی رکاوٹ نہیں ہے. اسی بھی پوچھ لیں آپ سے سوال، بالکل پوچھیں. ان کے سب ثبوت آپ کے پاس موجود ہیں. جو ثبوت ہوا دے دیں گے، جو نہیں ہوا معافی چاہیں گے. ہم جھوٹ نہیں بولیں گے، ہم یہ نہیں کہیں گے جی کہ ہمارے اکاؤنٹ میں پیسے آئیں. اکاؤنٹ میں سر ثبوت نہ ہوا تو معافی مانگ لیں گے، مطلب سر ثبوت تو ہونا چاہیے نا. الزام لگائیں نا، ثبوت بعد میں سر مانگیں پی گے ٹی آئی لگا رہی ہے نا، گورنمنٹ آپ پہ الزام لگا رہی ہے. گورنمنٹ ہم پہ نہیں لگا سکتی. سر پی ٹی آئی کی بات، پی ٹی آئی پٹیشن دیتی ہے الیکشن کمیشن کو، کوئی شخص بھی دے سکتا ہے، اور وہ کہتا ہے کہ جناب یہ میرے پاس ثبوت ہے، ان کے اکاؤنٹ میں پیسے آئے ہیں، یا جو بھی اس نے کہنا ہے. اس کے بعد الیکشن کمیشن کارروائی کرتا ہے، ہمیں بلائے گا، ہم جواب دے دیں گے. یہاں پر irrefutable ایویڈنس ہے، پی ٹی آئی کے اکاؤنٹ میں پیسہ آیا ہے، عمران خان کے اکاؤنٹ میں پیسہ آیا ہے. وہ 6.5 سال سے جواب نہیں دے رہے، یعنی کہ اور نون لیگ الیکشن کلیئر، کمیشن کچھ نہیں کر رہا. یعنی کہ نون لیگ کلیئر ہے اپنے حوالے سے. نون لیگ نہ کلیئر ہو، آپ نے جو ہم پہ ایویڈنس بیسڈ الزام لگانا ہے آپ لگائیں نا، یہ الیکشن کمیشن کا کام ہے. ٹھیک ٹھیک، یعنی کہ آپ اس کے لیے بھی تیار ہیں؟ جی ہم تیار ہیں. کہ چلیے جی ہماری بھی تلاشی کر لیں. آج بھی جا کے احسن صاحب نے ان کو جواب دیا ہے، انہوں نے کہا جی تلاشی لینی ہے آپ لے لیں، آج ابھی لے لیں. پی ٹی آئی کو ہم تلاشی نہیں دے سکتے.
ہم کسی اور کو تلاشی نہیں دے سکتے. ٹھیک ہے سر, بالکل لاسٹ فیو منٹس ہیں کیونکہ آپ کو تشریف بھی لے جانا ہے. سر لانگ مارچ کی تاریخ پہ تاریخ آ رہی ہے بٹ نہیں, لانگ مارچ کی نہیں آ رہی ہے. لانگ مارچ کی نہیں آ رہی. لانگ مارچ مارچ میں ہوگا, لانگ اس مارچ کی مارچ میں تاریخ ہوگا. کی ڈیٹ ابھی طے ہوگی پی ڈی ایم کے سربراہی اجلاس میں. سر آپ لوگ آہستہ آہستہ بڑھتے جا رہے ہیں, پہلے کہا تھا 31 دسمبر, پھر کہا 31 جنوری, 31 پھر کہا دسمبر نہیں تھا, ہم فروری. نے فروری میں لانگ مارچ رکھا تھا, ہم نے اس کی ڈیٹ آگے کر دی. ہماری اسٹریٹجی, کیوں کر دیا ہماری اسٹریٹجی ہے. سر اب ہم آپ نے لوگ, سر یہ فروری بھی ہم نے کنفیوژن, رکھا تھا. محترمہ کنفیوژن نہیں ہے, ہر چیز ہر دنیا میں زندگی کے ہر معاملے میں آپ اپنے فیصلوں کو ایڈجسٹ کرتے ہیں. ہم نے حالات کے ساتھ ان کو بدلا ہے. ہم نے اب لانگ مارچ مارچ میں انشاءاللہ ہوگا. یعنی کہ یو ٹرن لیے ہیں چھوٹے چھوٹے. جی یو ٹرن نہیں ہے, چھوٹے. ہم نے صرف یہاں جا رہے تھے, ہم تھوڑا سا ادھر کر کے ادھر ہو گئے. یو ٹرن ہوتا ہے کہ فیصلے کو کہیں کہ جی پیسے آئے ہی نہیں ہیں ہمارے اکاؤنٹ میں, اور پھر 6.5 سال بعد یاد ہے کہ ہاں جی پیسے آئے ہیں, لیکن وہ پتہ نہیں کس نے بھیج دی ہمارے اکاؤنٹ میں. ایجنٹس, جی ایجنٹس, جی شاید ایجنٹس ہو سی آئی اے سکتے کے ہیں. ایجنٹس ہیں, آپ ہندوستان کے ایجنٹ ہیں, سر یہ بہت بڑے اسرائیل کے ایجنٹ ہیں, اسرائیل کے ایجنٹ ہیں. میں یہ پتہ کرنا چاہتا ہوں, یہ میں الزام نہیں لگا رہا, الزامات ہیں, ابھی فیصلہ آنے دیں. میں الزام نہیں لگا رہا, میں یہ کہہ رہا ہوں آپ نے خود کہا جی ہم ایجنٹ ہیں. ایجنٹ کیا آپ سی آئی اے کے ہیں؟ میں یہ پتہ کرنا چاہتا ہوں پاکستانی ہونے کی حیثیت سے ہندوستان کے اسرائیل کے ہیں. سر یہ بہت کسی اور کے, سر یہ بہت بڑا الزام ہے, اس کا جواب آنے دیں, اس کا فیصلہ آنے دیں. بٹ دا پوائنٹ از کہ ایٹ دا فیس آف اٹ, ایٹ دا آؤٹ لک آف اٹ, پی ڈی ایم ابھی کنفیوژن کا شکار نظر آ رہی ہے. میں کوئی کنفیوژن نہیں ہے, آج بھی میٹنگ ہوئی ہے, بالکل کوئی کنفیوژن نہیں ہے. اور کل ای سی پی کے احتجاج کے سامنے بلاول بھٹو نہیں ہوں گے. کوئی ضروری نہیں ہے. یہ ہمارا فیصلہ تھا کہ جہاں جو لیڈر پہنچ سکے وہ وہاں پہنچے گا. ہر جلسے جلوس میں بلاول صاحب نہیں آئے یا مریم صاحبہ نہیں گئیں, کچھ میں مریم گئی ہیں, کچھ میں مولانا صاحب ہوں گے, مریم بی بی ہوں گی, باقی جماعتوں کے لیڈر وہاں موجود ہوں گے. یعنی کہ پی ڈی ایم میں کوئی نہ پھوٹ ہے نہ کنفیوژن ہے. کوئی پھوٹ نہیں ہے, کوئی کنفیوژن نہیں ہے. 10 جماعتیں ہیں, 100 رائے ہیں. جب مشاورت ہوتی ہے ایک رائے بن جاتی ہے, دسمبر سے جنوری, جنوری سے فروری, فروری سے مارچ, مارچ سے آگے تو نہیں ڈیلے ہوگا لانگ مارچ. محترمہ شاید ہو سکتا ہے, یہ ہمارا فیصلہ ہوگا. یہ بھی آپ پاسبلٹی رکھ رہے ہیں. محترمہ پاسبلٹی میں نہیں رکھ رہا. آپ نے کہا جی کہ بالکل مجھے آج ہی بتا دیں. ہم نے بتا دیا ہے کہ مارچ میں لانگ مارچ ہوگا, اور شاید ڈیلے بھی ہو سکتا ہے. شاید ڈیلے نہیں ہوگا. آپ نے پوچھا تھا, دنیا میں ہر چیز ممکن ہوتی ہے. یہ ہم اسٹریٹجی اپنی بدل سکتے ہیں, یہ ہماری سوچ ہے. ہم مشاورت سے کام کرتے ہیں. ٹھیک, بہت بہت شکریہ. سابق وزیر اعظم پاکستان, سینئر نائب صدر مسلم لیگ نون شاہد خاقان عباسی صاحب ہم سے گفتگو کر رہے تھے. ایک چھوٹی سی بریک لیتے ہیں, اور بریک کے بعد جب واپس آئیں گے تو کورونا وائرس کی ویکسین کے حوالے سے ایک نیا تنازعہ پاکستان میں کھڑا ہو گیا ہے کہ شاید اشرافیہ نے چپکے کیو کو جمپ کیا ہے اور خود ویکسین لگا لی ہے. تنازعہ ہے کیا, سوال کریں گے گورنر پنجاب چودھری سرور ہمارے ساتھ ہیں. جی ویلکم بیک آفٹر دا بریک. پاکستان میں کچھ دنوں سے ایک نیا تنازعہ کھڑا ہو گیا ہے. کچھ افواہیں, کچھ خبریں آنا شروع ہو گئی کہ جی اشرافیہ کے کچھ لوگ ہیں, کچھ وی وی آئی پیز ہیں کہ جنہوں نے پاکستان میں کرونا وائرس کی ویکسین لگوا لی ہے, شاید کیو کو جمپ کیا ہے, قطار کو کاٹ کے سب سے آگے بڑھ کے انہوں نے ویکسین لگوا لی ہے, جبکہ پاکستان نے ویکسین ابھی تک کرونا وائرس کی آرڈر کی ہی نہیں. کیا واقعی ایسا ہے؟ تنازعہ کیا ہے, حقائق کیا ہیں, اس پر بات کریں گے, کیونکہ جن کے نام آ رہے ہیں ان میں سے سب سے پہلے گورنر پنجاب چودھری محمد سرور صاحب نے اپنے حوالے سے تصدیق کی ہے کہ انہوں نے کرونا وائرس کی ویکسین لگوا لی ہے. لیکن کس طرح لگوائی ہے یہ آپ خود جناب گورنر صاحب کی زبانی سنیے. السلام علیکم گورنر پنجاب چودھری محمد سرور صاحب. جی وعلیکم السلام. سر بہت بہت شکریہ پروگرام کے لیے وقت دینے پہ, اور آپ کی طرف سے کنفرمیشن آئی جو کہ یاسمین راشد صاحبہ نے آج دے دی, وزیر صحت پنجاب نے, کہ آپ نے کرونا وائرس کی ویکسین لگوا لی ہے. سر وہ ٹرائلز میں لگوائی ہے یا ویکسین اصل آپ نے لگوائی ہے, کیا ہے, کون سی ویکسین لگوائی ہے, سر کیا صورتحال ہے, خود بتا دیں. پہلی بات تو یہ ہے کہ اس میں اشرافیہ اور کامن مین میں کوئی فرق نہیں ہے, اور جب جو ویکسین ٹرائل پہ ہوتی ہے تو کوئی بھی پاکستانی اپنے آئیڈینٹی کارڈ کے ساتھ وہ ٹرائل ویکسین لگوا سکتا ہے. ٹھیک ہے. تو یہ جو مجھے بڑا اس بات پہ فخر ہے کہ میری جو یونیورسٹی ہے جس کا میں چانسلر ہوں, یونیورسٹی آف ہیلتھ سائنسز, جس کے وائس چانسلر جوید اکرم صاحب ہیں, ان سے میری میٹنگ ہوئی تھی اور میں نے ان سے کہا کہ بھئی آپ کو ہمیں لیڈنگ رول لینا ہے ہماری یونیورسٹی کو. ہم نے ٹرائل سٹیج پہ بھی اگر دنیا کے باہر کے لوگ کر رہے ہیں تو ان کے ساتھ شامل ہونا ہے. اس لیے
कि आप बरतानिया के लोगों में जो वैक्सीन है या अमेरिका में है, यूरोप में है, तो उनके जेनेटिक में और हमारे जेनेटिक में फर्क है। तो अगर वो वैक्सीन हमारे लोगों को लगाई जाएगी जिसका ट्रायल पाकिस्तान में हुआ है, तो इससे हमारे लिए आसानियां पैदा होंगी। तो उसके लिए मैं तो ट्रिब्यूट पे करता हूँ हमारी पब्लिक यूनिवर्सिटी ऑफ हेल्थ साइंसेज को, जवेद अकरम साहब को और उनकी पूरी टीम को, जिन्होंने इस ट्रायल में जो है वो इसमें लीड ली है। और इसमें कैंसिनो जो है ये कैनेडियन कैन कनाडा से है और सीनो फ्रॉम चाइना से है। तो ये जो है ट्रायल पीरियड था, ये टोटल 18,000 लोगों का ट्रायल हुआ था और इसमें बड़ा, अमीर, गरीब, छोटा बड़ा, इसमें बहुत से लोग गए हैं। बल्कि मैं तो ये समझता हूँ कि मेरे वहां पर जाने से उनके ट्रायल के नंबर में इजाफा हुआ। गौहर अजायज हमारे एजाज साहब जो हमारे लेक सिटी के मालिक हैं वो वहां पर गए, तो हमारे जाने के बाद उनको ट्रायल नंबर हासिल करने में आसानी पैदा हुई, वरना वो ट्रायल स्टेज पे डिफिकल्टी आ रही थी कि लोग जो थे वो कंसर्न थे कि क्या हमें लगवानी तो चाहिए। यानी कि गवर्नर साहब आपने ट्रायल्स में लगवाई है और कैंसिनो की वैक्सीन आपने लगवाई है। यूनिवर्सिटी ऑफ हेल्थ साइंसेज के तहत जो ट्रायल्स चल रहे हैं, कोई और वैक्सीन आपने मतलब प्रॉपर जो वैक्सीन असल है वो वैक्सीनेशन का प्रोसेस आपने नहीं करवाया, ट्रायल में है? असल से मैं पहले तो आपको गरीदा ये बताना चाहता हूँ कि ये असल नकल वाली बात नहीं है। ये 18,000 लोगों के टेस्ट जो है तकरीबन हो चुके हैं और उसमें 11,000 टेस्ट जो हैं यूनिवर्सिटी ऑफ हेल्थ साइंसेज में हुए हैं, इंडर अस्पताल में हुए हैं और शफा अस्पताल में हुए हैं। इसमें सिंध के लोगों का भी जो है हुआ है, इसमें पंजाब के लोगों का भी हुआ है, इसमें दूसरे सूबों के लोगों ने भी करवाए हैं। बिल्कुल ट्रायल था, मैं समझ गई। ट्रायल कामयाब हुआ। बहुत जरूरी है गरीदा ये बात तो समझना कि ये ट्रायल इस कदर कामयाब है कि 18,000 लोगों के लगने के बाद एक भी शख्स का कोई साइड इफेक्ट नहीं आया है। कोई सर अभी स्टडी इसकी पब्लिक होनी है, अभी स्टडी तो इसकी नहीं आई ना। जो मैं आपको इस बारे में जरा बता दूं कि अब ड्राफ्ट के पास है। हाँ। और ड्राफ्ट जो है ये हमारा जो ट्रायल पीरियड है ये सक्सेसफुल हो गया है। ठीक। ये जो कंपनी है कैंसिनो, अगर हम लोग लेना चाहेंगे तो ये बहुत अच्छी प्राइस पर, क्योंकि हम जो मुल्क ट्रायल में शामिल होते हैं उनको प्रायोरिटी मिलती है, जो भी लोग वैक्सीन जो है उसको प्रोड्यूस करते हैं, तो पाकिस्तान को इसमें प्रायोरिटी मिलेगी। और मैं समझता हूँ कि ये तो एक बड़ा अच्छा इकदाम है और मैंने खुद लगवाई है, मेरी बेगम साहबा ने लगाई है, तो मैं तो समझता हूँ कि जितने लोगों ने लगवाई है ये बहुत अच्छा है और पाकिस्तान के लिए बहुत बेहतर होगा। यूं ही ये ड्राफ्ट इसकी अप्रूवल देगी तो इसकी हमारे पाकिस्तान में इम्पोर्ट जो है शुरू हो जाएगी। देखिए एक बात समझने की कोशिश करें कि ये जो वायरस है ये बहुत ज्यादा खतरनाक है और मैं समझता हूं कि मैं तो दुनिया के साइंटिस्ट को ट्रिब्यूट पे करता हूं कि जिन्होंने नॉर्मली वैक्सीन बनाने में 9 से 10-20 साल का अरसा लग सकता है, लेकिन हमारे जो साइंटिस्ट हैं दुनिया के उन्होंने बड़ी मेहनत की है। उन्होंने फाइजर ले आए, वो रशियन ले आए, ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी वालों ने किया। तो ये तो 9-10 महीनों में बहुत बड़ी ये इंटरनेशनल हमारी जो साइंसदान है। अच्छा मुझे ये बताइए चौधरी साहब, मुझे ये बताइए कि आपने कितने शॉट्स लगवाए हैं? 2 शॉट्स लगवाए हैं, आपके 2 राउंड्स हुए हैं वैक्सीनेशन के, ट्रायल के जो भी है। और पहले बार हाउ डू यू फील नाउ, मतलब क्या आप क्या फील? मैं जरा थोड़ा सा आपको इसकी वजाहत कर दूं। जो फाइजर है या दूसरी वैक्सीन हैं उनके 2 शॉट आपको लगवाने पड़ते हैं और सबसे बड़ा मसला ये है कि फाइजर जो है उसको -80 डिग्री पे रखना पड़ता है, जो पाकिस्तान जैसे मुल्क के लिए पॉसिबल नहीं। ये जो कैंसिनो है इसका सिर्फ एक ही शॉट लगता है, इसके दूसरे शॉट की जरूरत नहीं है। तो मैं समझता हूँ कि ये एक बहुत हाउ डू यू फील नाउ, आप कैसा महसूस कर रहे हैं? आई फील ग्रेट और मुझे तो सर दर्द भी नहीं हुआ, बुखार भी नहीं हुआ और बिल्कुल जो है उसके बाद मैंने अपने एंटीबॉडी टेस्ट कराए हैं और मेरे और मेरी बेगम साहबा के एंटीबॉडी को 50 आए हैं। और मैं ये भी बताना चाहता हूँ लोगों के नॉलेज के लिए कि जिन लोगों को कोरोना हो जाता है उनके भी एंटीबॉडी बनते हैं, लेकिन वो एंटीबॉडी वो उस तरीके से आपको महफूज नहीं करते जिस तरीके से वैक्सीन करती है। तो हमें अब स्पीडली इस तरफ जाना चाहिए कि जो भी ड्राइव जो है जिन मेडिसिन को वैक्सीन को अप्रूव करता है, हमें कोशिश करनी चाहिए कि बल्क में अपनी जो नेशन है
उनको ज्यादा से ज्यादा लगवाएं। और मैं ये भी बताना चाहता हूं कि जब 75% लोगों को वैक्सीन किसी मुल्क में लग जाती है तो उसके बाद आपकी जो मामलात हैं वो बेहतर जो हैं होते हैं। लेकिन हम इसमें ताखिर क्यों कर रहे हैं चौधरी साहब? वैक्सीनेशन की प्रोक्योरमेंट में अभी तक हमने ऑर्डर ही प्लेस नहीं किया। आपने बड़ा अच्छा काम किया, बड़ा जबरदस्त काम किया, लीडिंग काम किया चौधरी साहब आपने। और अगर आप इसको ज्यादा पब्लिक कर देते या वीडियो आप रिलीज करवा देते या आप पब्लिक टीवी पे आके इसको, तो लोगों में ज्यादा जो है ना वो एक जोश पैदा होता या लोगों को ज्यादा हिम्मत मिलती कि वो ट्रायल्स में जाएं। बट हम लोगों ने, पाकिस्तान ने डिले क्यों कर दिया है सर? पहले तो मैं ये बताना चाहता हूँ कि मैंने इस बात को सीक्रेट नहीं रखा, उसी दिन टेलीविजन पे आया, इसलिए कि मैं चाहता था कि हमारे जो ट्रायल हो रहे थे उसमें हमारे लोग डिफिकल्टी फील कर रहे थे नंबर पूरे करने के लिए। तो जिस दिन मैंने ये ट्रायल जो गया हूँ वैक्सीन लगाई है, तो उस दिन के बाद नंबर ऑफ पीपल जो यूनिवर्सिटी ऑफ हेल्थ साइंसेस गए वो 3-4 टाइम बढ़ गए थे। तो अब मैं ये कहना, बिल्कुल आपकी बात दुरुस्त है कि हमें जितनी जल्दी मुमकिन हो वो जो है ऑर्डर जो है इस वैक्सीन का लगाना चाहिए। देखिए बरतानिया जैसे मुल्क में जहां हालात आउट ऑफ कंट्रोल हो गए हैं, वहां पर 200,000 300,000 लोगों को डेली वैक्सीन जो है लग रही है। तो हमें भी इस मसले पे इसको बड़ा सीरियस लेना चाहिए और मैक्सिमम अपने मुल्क को महफूज करने के लिए, लोगों को महफूज करने के लिए, अपनी मईशत को महफूज करने के लिए बहुत जरूरी है कि जितनी जल्दी मुमकिन हो हम ये जो है इंजेक्शन जो है वो लगाने शुरू करें। बिल्कुल ठीक, बहुत बहुत शुक्रिया। गवर्नर पंजाब चौधरी मोहम्मद सरवर साहब लीडिंग कैरेक्टर में एक बार फिर आ गए और उन्होंने कोरोना वायरस की वैक्सीन ट्रायल के फेजेस में लगवाई है, कैंसिनो लगवाई है और कह रहे हैं कि बड़ी जबरदस्त वो फील कर रहे हैं, वो उन्हें कोई सर दर्द वगैरह भी नहीं हुआ और अप्रिशिएट कर रहे हैं और साथ साथ इस बात पे जोर भी दे रहे हैं कि वैक्सीन की प्रोक्योरमेंट पाकिस्तान को जल्दी करनी चाहिए। थैंक यू वंस अगेन गवर्नर पंजाब चौधरी सरवर साहब। ये था आज का प्रोग्राम। आई विल सी यू टुमारो। अल्लाह हाफिज़।